बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम रिपोर्टर में मैं हूं आफ्ताब मुगैरी। मेरी हमेशा कोशिश होती है कि आपके बेताशा मसाइल और बेताशा इश्यूज़ लेके सियासी, समाजी और ऐसी शख्सियत के साथ बैठ के बात करूं जैसे कि आपके मसाइल उन तक पहुंचा सकूं। आज हमारा प्रोग्राम में मेरे जो मेहमान हैं उनका मैं तारुफ कराता चलूं। यकीनन वो किसी तारुफ के तो मोहताज नहीं है। आज मेरे प्रोग्राम के पहले मेहमान हैं डॉक्टर अब्दुल हई बलोच साहब और दूसरे मेरे मेहमान हैं सीनियर सहाफ़ी और तज़किया निगाह GN मुगल साहब। बहुत शुक्रिया हई बलोच साहब और मुगल साहब आपका कि आपने हमें टाइम दिया। आपकी मेहरबानी। आपने हई साहब, इस वक्त बलूचिस्तान की सूरत हाल पाकिस्तान में गुज़श्ता 8 साल में भी आपने देखी, इस वक्त क्या देखते हैं बलूचिस्तान की सूरत हाल को? मैं समझता हूँ कि बलूचिस्तान की सूरत हाल माजी की तरह आज भी जो है वो जुल्म और जबर की चक्की में बलूचिस्तान के वहाँ पिस रहे हैं। ये पहली मरतबा नहीं है। 17 दिसंबर 2005 से फौजी ऑपरेशन अब तक जारी है, यानी माजी की हुकूमत के साथ साथ आज की जो हुकूमत है इसके दौर में भी जारी है। ये तो जमहूरी हुकूमत है, आप क्या समझते हैं कि इस वक्त सीज़ फायर होना चाहिए था और बातचीत के ज़रिए यहाँ पे बलूचिस्तान का ऑपरेशन जो है ख़त्म करना चाहिए? मैं तो समझता हूँ कि ये उनका फ़र्ज़ बनता था, मगर बदकिस्मती यहाँ ये है कि हमारी जो हुक्मरान कुव्वत है या हुक्मरान तबका है उसके सोच के ज़ाविये में अभी तक कोई तब्दीली नहीं आई। वो इन हकीकतों को तस्लीम करने से मुसलसल इनकारी है कि भी पाकिस्तान एक असल कौमी मुल्क है। पाकिस्तान एक कौम नहीं है। जहाँ बलूच बसते हैं उनका अपना वतन है, अपनी सरजमीन है, अपनी तारीख़ है, अपनी तमद्दुन है, अपनी कौमी ज़ुबान है। बलूची सिंधी बसते हैं, उनकी अपनी तारीख़ी सरजमीन है, सदियों से वो वहाँ उनके अपने तमद्दुन है, तहजीब है, उनकी कौमी ज़ुबान सिंधी है, पख्तून है, अपनी सरजमीन, अपनी तारीख़ वो भी इस तरह से उनकी भी अपनी एक बहुत बड़ी तमद्दुन और तारीख़ है, अपनी एक कौमी ज़ुबान है। पश्तो सिराकी है सेब के लोग, उनकी अपनी एक सिराकी कौमी ज़ुबान है। इस तरह से पंजाबी एक कौम है, उसकी अपनी एक कौमी ज़ुबान है पंजाबी। लेकिन जब तक आप इस हकीकत से को तस्लीम नहीं करेंगे कि पाकिस्तान एक असल कौमी मुल्क है और असल कौमी मुल्क में ऐसा विफाक होता है जो विफाक की तारीख में आए, यहाँ विफाक तो है ही नहीं, यहाँ वादनी तर्ज हुकूमत है। विफाक इसको कहते हैं कि कौमी वहदतें अपनी बाहिमी रजामंदी से अपनी इत्मीनान के मुताबिक अपने बाहिमी रजामंदी से इत्मीनान के मुताबिक जो इख्तियारात विफाक को दें वो इख्तियारात विफाक चलाए। बाकी तमाम इख्तियारात कौमी वहदतों की, जैसे हम लोग कहते हैं भाई ये जो महकूम कौमें हैं वो आज क्यों महकूम है। मुगल साहब मैं आपसे पूछूंगा कि इस वक्त बहुत सी कुर्बानी के बाद बिल आखिर जमहूरियत मुल्क में आ गई, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बलूचिस्तान में भी हुकूमत बना ली। आप क्या समझते हैं कि वफाक की बात है, पीपल्स पार्टी के हुक्मरान है, बलूचिस्तान की सूरत हाल को आप सीनियर सहाफ़ी कैसे देखते हैं? सदर आसिम जरदारी साहब ने एक माफ़ी मांगी कि बलूचिस्तान के साथ जो ज़्यादतियाँ हुई हैं, इस तरीके से अब जो बात आ रही है कि हम नेगोशिएट करेंगे और मसाइल को एक फिर सीज़ फायर की बात भी हुई, तो ये तो एक पॉजिटिव चीज़ें हैं। मगर जिस तरह डॉक्टर हई बलोच साहब ने कहा कि चंद चीज़ें बड़ी बुनियादी नौयत की हैं, और मैं डॉक्टर हई बलोच साहब से इस कुल्ली तौर पर इत्तफाक करता हूँ कि हमारे यहाँ नाम तो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन और फेडरल सिस्टम का लिया गया है, मगर आप देखें आज तक जो है वो वहदानी तज़कीर यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है हमारे यहाँ। और मैं तो समझता हूँ कि हमारे यहाँ सारी बीमारियों की जड़ जो है, चाहे वो इकोनॉमिक हमारे प्रॉब्लम्स हो, चाहे पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स हो या सोशल प्रॉब्लम्स हो, उनके असल रीज़न ही है कि इस मुल्क को जो एक नेशनलिटीज़ का मल्टी नेशनलिटी कंट्री है उनका इल्हाक करने के बजाय, उसको विफाक के तौर पे चलाने के बजाय वो वहदानी तौर पे चला रहे हैं। मेरा ख्याल है दिस इज़ द रीज़न कि अब हर 5-6 साल के बाद जो है इंटरनेशनली ये बात होती है कि पाकिस्तान फेलियर स्टेट बनने जा रहा है। हम IMF के पास जाते, IMF के साथ हम जाके नेगोशिएट करते हैं, IMF से हम कर्ज लेते हैं, हम अपने मुल्क के अवाम के साथ क्यों नेगोशिएट नहीं करते? मेरा ख्याल है ज़रूरत इस बात की है कि इस मुल्क की कॉन्स्टिट्यूशन जो एक बेसिक डॉक्यूमेंट है उसमें नए चार्टर ऑफ ऑटोनॉमी की ज़रूरत है, और चार्टर में इस चीज़ को तब्दील करना पड़ेगा। ये जो हम वैधानिक तौर पे चला रहे हैं इसको रियल फेडरल स्टेट के तौर पे अगर हमने नहीं चलाया तो मुझे तो ये डर है कि तकालीफ और बढ़ेगी। हाँ, मुगल साहब ने अभी जैसे कि बात की कि हम अपने मुल्क के लोगों से बात क्यों नहीं करते, आप क्या समझते हैं मुगल साहब के बात के ज़रिए बलूचिस्तान का जो इस वक्त सूरत हाल है कुछ मामला हल हो सकते हैं अगर माफ़ी तक प्रेसिडेंट ने मांग ली बलूचिस्तान के अवाम से? देखिए भाई, बात यह है कि माफ़ियों से कुछ नहीं बनता,
بات حقیقت ہے اس حقائق کو تسلیم کرنے سے اور ان کے ساتھ ایک مسئلے کو صحیح معنوں میں حل کرنے کی ارادے ہوں، نیت ہوں. دیکھیں جب تک یہاں یہ صورتحال ہوگی کہ ہم تمام قومی وحدتوں کو، خاص طور محکوم قومی وحدتوں کو، بلوچ، سندھی، پختون، سراکی کو ہم اپنا ریت سمجھیں گے، غلام سمجھیں گے، اسلام آباد آقا ہوگا، یہ غلام ہوں گے، پنجاب کی بالادستی ہوگی قوم کی حیثیت سے، تو ظاہر ہے لوگ کیسے مطمئن ہوں گے. اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ دیکھیں صاحب، آپ محکوم قوموں کے نہ صرف ان کے سائل وسائل کو لوٹ رہے ہیں، ان کو ان کے قومی حق میں سے انکار ہے، ان کے حق کی ملکیت سے انکار ہے. اب یہ جو فوجی آپریشن ہے کیوں وہاں ہوتا ہے؟ فوجی آپریشن یعنی بلوچستان میں 1948 میں ہوا، 1958 میں ہوا، 63-64 میں ہوا، 74 میں ہوا. اب 5ویں بار 17 دسمبر 2005 فوجی آپریشن کے نتیجے میں نواب محمد اکبر خان بگٹی شہید ہوئے ہیں، نوابزادہ میر بالاچ مری سمیت سینکڑوں سیاسی کارکن، عوام، مائیں بہنیں، بچے، بوڑھے، جوان شہید ہوئے ہیں. ہزاروں کی تعداد میں لوگ ڈیرہ بگٹی کولو سے نقل مکانی پہ مجبور ہوئے ہیں. سینکڑوں کی تعداد میں اب تک لوگ لاپتہ ہیں اور سینکڑوں کی تعداد میں لوگ جیلوں میں سڑ رہے ہیں جھوٹے مقدمات میں. واحد کمبر ہے یا غفار لانگو ہے یا عبدالنبی بنگلزئی صاحب ہے، اس طرح بے شمار ہیں، میں سب کا نام نہیں لے سکتا. آپ یہ دیکھیں صاحب، نہ صرف یہ بلکہ اس کے ساتھ ساتھ موجودہ حکومت نے، آپ دیکھیں ایک طرف سے یہ زبانی جمع خرچی کی جب مسئلے کو حل کرنا ہے، دوسری طرف سے فوجی آپریشن میں تیزی ہے. کچھ چند دنوں پہلے ڈیرہ بگٹی میں بہت بڑا آپریشن ہوا، اس میں تیزی، آپریشن تو ہو رہا ہے لیکن اور تیزی اس میں آئی. اور کہان مری، نیو کہان مری کوئٹہ میں، وہاں سرچ آپریشن کے نام سے آپریشن ہوا جس میں ایک خواتین شہید ہوئی، دوسری بے شمار زخمی ہوئے. بلوچ نیشنل فرنٹ کا ڈیموکریٹک جمہوری مظاہرہ تھا تربت میں، ان کے پر فائرنگ ہوا ہے، بولیدہ کے نوجوان شہید ہوئے، کئی زخمی ہوئے. ابھی حال ہی میں 2-3 دن پہلے مشکے میں جو ہے ایف سی کے لوگوں نے فائرنگ کی جس کی وجہ سے ایک نوجوان شہید ہوا، 3-4 زخمی ہوئے. ابھی تک لوگ سراپا احتجاج ہیں. اب مجھے آپ بتائیں یہ کہاں کی پالیسی ہے کہ آپ اگر چاہتے ہیں کہ اس مسئلے کا سیاسی حل ہو تو سیاسی حل کے لیے تو سب سے پہلے چاہیے کہ فوج اور پیراملٹری فورسز جو ہیں وہ بیرک میں واپس جائیں. اور یہ جو آپ نے میگا ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کے نام سے بلوچستان کے عوام کو یہ آپ دیں کہ ہم آپ کی زمینوں پہ قبضہ کریں گے، میں آپ یہ حقیقت بتا رہا ہوں، 770 کلومیٹر بلوچستان کا جو ساحل ہے وہ یہاں یا فوج کے نام پر کر دیا چھاؤنیوں کے حوالے سے، یا نیوی ہے یا ایئر فورس ہے یا پیرا ملٹری فورسز ہے، ایف سی کوسٹ گارڈ ہے، یہاں تک کہ نیشنل ہنگور پارک جو ہے اس کو بھی معاف نہیں کیا، اس کا بھی ایک اچھا خاصا ان کے نام پہ کر دیا، لینڈ مافیا کے نام پہ کر دیا. اور تو چھوڑے ارماڑا تحصیل شہر ہے، آبائی صدیوں کی وہاں قبریں ہیں لوگوں کی، ان کی ساری تاریخ، اس کو بھی کہتے ہیں یہ بھی چھاؤنی ہو جائے. تو مجھے آپ بتائیں ہمارے بلوچ صاحب نے بات کی ہے، بلوچ صاحب نے بات کر رہے ہیں، مغل صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں ایک بات آپ کو، متفقہ قرارداد بلوچستان اسمبلی نے پاس کیے جس میں حکومت بھی مسلم لیگیوں کی تھی، انہوں نے متفقہ قرارداد پاس کی ہمیں چھاؤنی نہیں چاہیے، ہمیں میگا ڈیولپمنٹ پروجیکٹ نام سے ہماری بلوچ اکثریت کو اقلیت میں تبدیل کرنے کی جو سازش ہو رہی ہے ہمارے ساتھ وہی صورت ہو رہا ہے جو آپ کے ساتھ کراچی میں سندھ میں ہوا ہے. تو ہمیں جب اپنی دھرتی پہ ہی ہم نہیں رہیں گے تو ہمیں اس ڈیولپمنٹ کو جو ہمارے لیے نہیں ہوگا، جیسے کراچی ڈیولپ ہوا ہے، سندھی کہاں ہے؟ جب سندھی ہی نہیں ہے تو کراچی کی ڈیولپمنٹ کا سندھ کو کیا فائدہ، سندھی کو کیا فائدہ؟ یہی صورتحال ہمارے ساتھ ہے. نوآبادیاتی نظام قبول نہیں ہوگا، آقا اور غلام کا نظام کبھی قبول نہیں کریں گے. اس کے لیے ہم جدوجہد اپنی جاری رکھیں گے. اور کسی بھی صورت میں دیکھیے یہ بنیادی نقطہ ہے، یہ جو دھرتی پر قبضہ کرنے کا، وسائل پر قبضہ کرنے کا، یہ جو ناپاک ارادے ہیں اس کو لوگ قبول نہیں کریں گے. بچہ اس کے لیے قربانی دے گا بلوچستان کا. اور یہ بھی میں آپ کو چھاؤنیاں ہمیں نہیں چاہیے، چھاؤنی کے سارے بلوچستان کے عوام خلاف ہیں. تو یہ جب تک ان پالیسیوں میں تبدیلی نہیں آئے گی اور عملی طور پہ کچھ نظر نہیں آئے گا، محض باتیں کرنے سے، زبانی جمع خرچی کرنے سے ہم سمجھتے ہیں یہ وقت گزاری کا. اپنا مغل صاحب آپ سے لازمی پوچھوں گا یہاں پہ کہ جس طرح بات کر رہے ہیں کہ بلوچستان کے ساتھ اتنی ناجائزی ہے، سندھ کے بھی ساتھ بہت سے ایشوز ہیں، پنجاب میں بھی ہیں، پورا ملک ہمارا ہے، سرحد کے ساتھ بھی جو ایشوز ہیں، لائن آرڈر کا مسئلہ ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سندھ اور بلوچستان یا سرحد میں کیا ایجوکیشن کا فیکٹ ہے کہ جس کی وجہ سے ان تینوں صوبوں میں لوگوں کو مجبور کیا جاتا ہے کہ وہ ایک ہتھیار اٹھا کے اور محاذرے پہ آ جاتے ہیں؟ نہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ ایڈوکیشن بھی ایک پرابلم ہے اور لوگوں میں لٹریسی ریٹ جو ہے نہ ہونے کے برابر ہے. اس میں بلوچستان سب سے زیادہ سفرر ہے اور سندھ بھی سب سے زیادہ سفرر ہے. اس میں بھی آپ دیکھیں کہ اب میں کئی مثال آپ کو دے سکتا ہوں کہ جو ہماری پالیسیز ہوتی ہیں. اب ہائر ایڈوکیشن کی ابھی مجھے ڈاکیومنٹ ملا، اب حیران رہ جائیں گے کہ اس میں سندھ اور بلوچستان کی اسکیم بالکل برائے نام یا تو پنجاب کی ہیں یا تو پھر یعنی کہ سندھ کی حد تک کراچی کے لیے ہیں. باقی سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم کب تک اس طریقے کی پالیسیز اختیار کریں گے. یہ جو آج ڈاکٹر ہی بلوچ صاحب
کی بات میں لوگ محسوس کریں گے شاید یہ کڑواہٹ ہو، تو لوگ جب تک ہم ایگزامن روٹ کاز تک نہیں جائیں گے، یہ ملک سب کا ہے، اب سب کا ملک ہے، بہت اچھا ملک ہے، اس ملک میں جو لوگ رہ رہے ہیں ان کی شکایتیں اس کو یہ کہہ کے کہ یہ جو ہے وہ اس طرح کیوں بات کر رہا ہے، اتنا بیٹر کیوں ہے، سوال یہ ہے کہ ان کی ہم جڑ تک جب تک نہیں پہنچیں گے اور ان کے کازز کو ہم نہیں کریں گے. میں تو کہتا ہوں کہ جو لوگ یہ ریشنل قسم کی اپروچ نہیں رکھتے لوگوں کی شکایت کے بارے میں، وہ مجھے تو ان کی حب الوطنی میں بھی شک ہے. میں تو کہہ رہا ہوں کہ اس ملک کو آگے لے جانا ہے تو ہمیں سارے لوگوں کی جو شکایات ہیں، آپ بلوچستان کی بات کر رہے ہیں، بلوچستان سب سے بڑا صوبہ ہے، اس طرح سندھ پاکستان کا دوسرا بڑا صوبہ ہے، سندھ نے پاکستان ریزولوشن یہاں پہ لیتے ہیں بریک. ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر عبدالحی بلوچ صاحب اور سینئر صحافی تجزیہ نگار جی این مغل صاحب. کہیں جائیے گا نہیں، آتے ہیں ایک چھوٹے بریک کے بعد بات کریں گے پاکستان اور بلوچستان کے ایشوز پہ.